बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि मैं पाकिस्तान एयरफोर्स के F-16 को बहुत ज़्यादा हाईली रेट ज़रूर करता हूं, लेकिन उसके बावजूद इस जहाज़ को मैं पसंद इस वजह से नहीं करता कि ये एक अमेरिकन जहाज़ है और इसमें मुझे कोई ऐसा ये प्रॉब्लम नहीं है कि ये कोई अमेरिकन चीज़ है तो इस वजह से कोई प्रॉब्लम है। बेसिकली प्रॉब्लम अमेरिकन की थिंकिंग के साथ है। वो जब एक जहाज आपको देते हैं तो उसके बाद वो आपको ये कहते हैं जी आप ये नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते, तो ऐसी चीज लेने का फायदा नहीं होता जिसके साथ आपको इतना ज्यादा बैगेज उठाना पड़े, पैसे भी आप दें, उसके बाद असला भी सिर्फ आपने उन्हीं का यूज करना है। इस F-16 के साथ आप कोई और असला इंटीग्रेट भी नहीं कर सकते उनकी इजाजत के बगैर, और फिर उसको इस्तेमाल भी आपने उन्हीं की मर्जी से करना है, तो ऐसी चीज लेने का कोई फायदा नहीं। आपके पास चीजें ऐसी होनी चाहिए कि अगर आपने उसके पैसे दिए हैं तो आप उसको इस्तेमाल भी फिर अपनी मर्जी से करें। इस वजह से ये F-16 का एक प्रॉब्लम है जो कि मुझे अच्छा नहीं लगता। पाकिस्तान एयरफोर्स को देखें तो पाकिस्तान एयरफोर्स F-16 से दूर जाती जा रही है। वो किस तरह से कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने सबसे पहले तो अपना एक JF-17 थंडर जहाज बनाया जो कि आपके F-7 जहाज़ों को और किसी हद तक कह लें कि मिराजेस को भी जो है वो रिप्लेस कर देगा। मिराज के बहुत से स्क्वाड्रंस जो हैं वो इस JF-17 थंडर से रिप्लेस किए जाएंगे। उसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स का जो इस वक्त स्पीयर हेड हो गया वो आपका J-10C जहाज हो गया, जिसके अंदर AESA रडार लगा हुआ है, जिसके अंदर IRST लगा हुआ है। ये दो ऐसी कैपेबिलिटीज आपके पास आ गई हैं जो कि आपके F-16 के अंदर मौजूद नहीं है। फिर उसका जो PL-15 मिसाइल है वो डेफिनेटली पाकिस्तान के AMRAAM मिसाइलों से जो है वो काफी ज्यादा बेहतर है, उसकी रेंज ज्यादा है। तो पाकिस्तान एयरफोर्स का जो स्पीयर हेड जहाज हो जाएगा वो आपका J-10C हो जाएगा। F-16 के बारे में आपको ये समझना पड़ेगा कि F-16 हमारे पास हैं जरूर, ज्यादा नंबर के अंदर हैं, और अब हम अमेरिका से तकरीबन 500 के करीब AMRAAM मिसाइल भी ले चुके हैं। ये मिसाइल जो हैं ये सिर्फ हमारे F-16 से फायर किए जा सकते हैं। इसलिए आप कह लें कि पाकिस्तान एयरफोर्स के अंदर F-16 जो है वो अभी रहेगा, काफी देर तक रहेगा। लेकिन जितनी भी देर तक रहेगा आप ये कह लें कि ये जहाज अब मजीद पुराने से पुराना होता चला जाएगा। टेक्नोलॉजी साथ साथ जो है वो इंक्रीज और बढ़ती जाएगी, बेहतर होती जाएगी, लेकिन F-16 के अंदर जो एवियोनिक्स हैं, जो रेडार्स वगैरह हैं, वो पुराने होते चले जाएंगे। या फिर ये होना चाहिए कि आपके अमेरिका के साथ ऐसे ताल्लुकात हों कि अमेरिका आपको AESA रेडार्स जो है वो इन जहाज़ों के लिए दे दे, इन जहाज़ों का जो फ्लाइट टाइम है या फ्लाइट आवर्स टाइम होता है उसको इंक्रीज कर दे, इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर है उसको बेहतर बना दे, ताकि ये ज्यादा देर तक पाकिस्तान एयरफोर्स के फ्लीट के अंदर ऑपरेशनल रह सकें। उसके अलावा पाकिस्तान एयरफोर्स को इन जहाज़ों को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने के लिए मजीद वेपन्स जो हैं वो इसके साथ इंटीग्रेट करने चाहिए, जो कि इस वक्त अमेरिका ना हमें देने की पोजीशन में है। उसकी पॉलिटिकल रीजंस हैं। तो पाकिस्तान एयरफोर्स का ये जो F-16 है ये एक किस्म का सफेद हाथी बनता जा रहा है, जिसको आपने रखना भी जरूर है। आप इससे जान भी नहीं छुड़ा सकते क्योंकि आप इसके वेपन्स जो है वो बहुत बड़ी तादाद के अंदर परचेज कर चुके हुए हैं। AMRAAM आपने 500 की तादाद में ले लिए हुए हैं। तो इस मामले में मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान एयरफोर्स के पास क्या ऑप्शंस हैं कि वो इसको किस तरह से बेहतर बनाए। यहाँ पे एक थोड़ी सी रे ऑफ होप जो है वो नजर आती है कि तुर्की ने एक ऑस्गुर प्रोग्राम जो है वो शुरू कर रखा है। इस प्रोग्राम के तहत तुर्की अपने मुल्क के अंदर एक AESA रेडार तैयार कर रहा है, और ये जो बेसिकली प्रोग्राम है इसके अंदर और भी बहुत सी चीजें हैं, सिर्फ एक AESA रेडार नहीं वो तैयार कर रहे हैं। लेकिन ये प्रोग्राम जो है ये F-16 सेंट्रिक है, क्योंकि तुर्की इस वक्त 270 के करीब F-16 इस्तेमाल कर रहा है। दुनिया के अंदर आई बिलीव सबसे बड़ा जो नंबर है वो तो अमेरिकन एयरफोर्स इस्तेमाल कर रही है F-16 का। उसके बाद तुर्की की एयरफोर्स ये F-16 इस्तेमाल करती है। तकरीबन 300 के करीब उनके पास ये F-16 मौजूद है। इजिप्ट की एयरफोर्स के पास भी काफी ज्यादा नंबर के अंदर है। इसराइल के पास भी बड़ी तादाद के अंदर ये F-16 मौजूद है। लेकिन आई बिलीव कि दुनिया में दूसरे नंबर के ऊपर जो F-16 का ऑपरेटर है वो टर्किश एयरफोर्स है। तो तुर्की की एयरफोर्स को तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये बना हुआ है कि अमेरिका उसको F-35 जहाज भी नहीं दे रहा। TFX उसका जो जहाज है उसको अभी टाइम लगेगा। तो तुर्की इतनी देर में इन F-16 को ही इंप्रूव कर सकता है। उसके लिए वो अमेरिका से कुछ नए F-16 भी मांग रहा है, V वेरिएंट वाले, जो कि उसके ब्लॉक 72 वाले F-16 हैं। साथ साथ तुर्की अपने मुल्क के अंदर इन F-16 को इम्प्रूव करने के लिए, बेहतर बनाने के लिए ये ऑस्गुर प्रोजेक्ट जो है उसने स्टार्ट कर रखा है। इस प्रोजेक्ट के जरिए से जो F-16 की लाइफ है वो तकरीबन 50% बढ़ जाएगी। यानी कि अगर ये F-16 8000 आवर्स तक फ्लाई कर सकते थे तो इन 8000 आवर्स को बढ़ा के 12000 आवर्स तक जो है वो ले जाया जाएगा। फिर इन F-16 के अंदर AESA रेडार जो है उसको इंस्टॉल किया जाएगा, जो कि आज की बहुत बड़ी ज़रूरत है। AESA रेडार के ज़रिए से आप बेहतर तरीके से जो है वो डिटेक्शन कर सकते हैं, एंगेजमेंट कर सकते हैं। इन AESA रेडार का जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है, इनके ज़रिए से आप इलेक्ट्रॉनिक अटैक कर सकते हैं। ये जो ऑस्गुर प्रोजेक्ट है इसको इलेक्ट्रॉनिक कंपनी एसेलसॉन जो है वो लीड कर रही है।
ایسلسون وہی کمپنی ہے جو JF-17 تھنڈر کا ایسلسون پوڈ جو ہے وہ تیار کرتی ہے، جو پاکستان ایئر فورس نے اپنے ان JF-17 تھنڈرز کے اوپر لگا لیا ہوا ہے، انٹیگریٹ کر لیا ہوا ہے۔ اور اوزگور پروجیکٹ کا اگر آپ انگلش میں اس کا ترجمہ کریں تو اوزگور کا مطلب ہے فری۔ یہ پروجیکٹ ترکی نے سٹارٹ ہی اسی لیے کیا ہے تاکہ وہ امریکن چنگل سے جو ہے وہ اپنے آپ کو آزاد کروا لے۔ جس طرح پاکستان کی ایئر فورس کے اوپر یہ پرابلمز ہیں، یہ پابندیاں ہیں کہ آپ F-16 کا یہ نہیں کر سکتے، وہ نہیں کر سکتے، وہ نہیں کر سکتے، اسی طرح سے ترکی کے اوپر بھی ساری پابندیاں موجود ہیں۔ تو ترکی بھی ان پابندیوں سے اپنے آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے، اس وجہ سے اس نے اس پروجیکٹ کا نام ہی اوزگور رکھا ہے، یعنی کہ فری پروجیکٹ۔ امریکن غلامی سے فریڈم کے لیے یہ پروجیکٹ اس نے سٹارٹ کیا ہے۔ امریکہ کو پیسے بھی دو F-16 کے، اور پھر اس کی باتیں بھی مانو، اس کی غلامی بھی کرو۔ اس کے اندر جہاز کا جو سٹرکچر ہے اس کو بہتر بنایا جائے گا، ایویونکس بہتر بنائے جائیں گے، نیا مشن کمپیوٹر اس کے اندر انسٹال کیا جائے گا، نئے کاکپٹ کلر ڈسپلیز اس کے اندر لگائے جائیں گے۔ اب ترکی کے پاس آپ کو پتا ہے کہ S-400 میزائل سسٹم بھی ہے، تو اس جہاز کے اندر نیا اور انڈیجنس فرینڈ اینڈ فو سسٹم جو ہے وہ لگایا جائے گا، نئے ریڈار وارننگ ریسیورز لگائے جائیں گے، انرشیل نیویگیشن سسٹم جو ہے اس کو انسٹال کیا جائے گا۔ اب یہ جو اوزگور پروجیکٹ کے تحت عیسیٰ ریڈار تیار کیا جا رہا ہے F-16 کا، یہ صرف ترکی اپنے 36 F-16 کے اوپر لگا سکتا ہے۔ یہ وہ 36 F-16 ہے ترکش ایئر فورس کے اندر جو کہ بلاک 30 والے ہیں۔ اب بلاک 30 والوں کے اوپر صرف کیوں ایسا کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ترکی کے پاس بلاک 40 والے بھی F-16 موجود ہیں۔ ترکی کے جو بلاک 30 والے F-16 ہیں نا، ان کے سورس کوڈ ترکی کے پاس موجود ہیں۔ جو دوسرے بلاک 40 والے F-16 ہیں ان کے سورس کوڈ امریکنز نے نہیں دیے ہوئے ترکی کو، اس وجہ سے ترکی ان F-16 کے اندر کوئی امریکن اجازت کے بغیر ماڈیفیکیشن نہیں کر سکتا۔ اچھا، اب یہ جو ترکی کا عیسیٰ ریڈار ہے نا، جو انہوں نے اپنے بلاک 30 والے F-16 کے اوپر لگانا ہے، اس عیسیٰ ریڈار کو ترکی اپنے اکنجی ڈرون کے اوپر بھی لگائے گا، اور پہلے اکنجی ڈرون کے اوپر لگائے گا، بعد میں ان F-16 کے اوپر لگائے گا۔ اور یہ اکنجی ڈرون اب پاکستان ایئر فورس بھی استعمال کر رہی ہے۔ تو یہاں تک تو پاکستان ایئر فورس اپنے آپ کو کافی حد تک سیکیور کر لیتی ہے کہ اگر یہ عیسیٰ ریڈار ترکی جو ہے وہ اپنے اکنجی ڈرونز کے اوپر لگائے گا تو پاکستان ایئر فورس بھی اپنے اکنجی ڈرونز کے اوپر یہ عیسیٰ ریڈار جو ہے وہ آنے والے دنوں میں لگوا لے گی۔ یہاں تک تو پاکستان جو ہے اس نے بڑا بہترین فیصلہ کیا ہے یہ اکنجی ڈرون لینے کا۔ پھر پاکستان ایئر فورس کے پاس جو اس وقت F-16 ہیں نا، جو پرانے F-16 ہیں، وہ بلاک 15 والے F-16 ہیں، جن کو ہم نے MLU کروایا، مڈ لائف اپ گریڈ کروایا۔ اب ان کے سورس کوڈ ہمارے پاس ہے یا نہیں؟ میرا خیال ہے کہ ان کے سورس کوڈ ہمارے پاس ضرور ہیں۔ وہ کس طرح سے؟ کیونکہ یہ جو MLU ہم نے پروجیکٹ کروایا تھا، مڈ لائف اپ گریڈ کروایا تھا ہم نے، یہ ترکی کے اندر پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا تھا۔ اجازت امریکن سے ہی لی تھی کہ جی ہم یہ مڈ لائف اپ گریڈ کروا رہے ہیں، امریکہ نے اجازت دی تھی۔ پھر پاکستان نے یہ اپنے F-16 ترکی بھیجے تھے، اور اس MLU پروجیکٹ کو جو ہے وہ کئی سال لگ گئے تھے۔ پاکستان اپنے کچھ F-16 بھیجتا تھا، ان کو مڈ لائف اپ گریڈ کرواتا تھا، وہ جہاز واپس آ جاتے تھے، پھر اور جہاز جاتے تھے، اور اس طرح سے پاکستان نے اپنا یہ مڈ لائف اپ گریڈ پروگرام جو ہے اس کو کمپلیٹ کیا تھا۔ یہ ترکی کے اندر کمپلیٹ ہوا تھا۔ تو اس سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کے پاس ان پرانے F-16 کے سورس کوڈ جو ہیں وہ موجود ہیں، اور اگر ترکی یہ عیسیٰ ریڈار بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو شاید پاکستان اپنے جو پرانے F-16 ہیں ان کو نہ صرف اپ گریڈ کروا سکتا ہے ترکی سے، بلکہ ان کے اندر عیسیٰ ریڈار بھی لگا سکتا ہے، اور اس طرح سے ہمارے F-16 کو ایک لائف لائن جو ہے وہ مل جائے گی۔ پھر ہم امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں رہیں گے، لیکن یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا ہمارے پاس سورس کوڈ وہ موجود ہیں ان پرانے F-16 کے یا نہیں، کیونکہ یہ جو نئے F-16 ہیں ان کے تو سورس کوڈ نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کو تو ابھی ہم نے اپ گریڈ ہی نہیں کروانا، نہ ہی امریکہ سے اس طرح کی کوئی بات چیت چل رہی ہے، کیونکہ یہ تو ہے ہی نئے۔ لیکن پرانے جو ہے نا وہ ہم نے ضرور اپ گریڈ کروائے ہوئے ہیں۔ تو پاسبلٹی یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس آنے والے دنوں کے اندر جس طرح اپنے اکنجی ڈرون کے اوپر یہ عیسیٰ ریڈار لگوائے گی، اور ڈیفینیٹلی ضرور لگوائے گی، اس طرح سے یہ F-16 کے اوپر بھی یہ عیسیٰ ریڈار جو ہے، جو کہ ٹرکش میڈ عیسیٰ ریڈار ہوگا، اس کو لگوا سکتی ہے۔ اب یہ جو کانٹریکٹ ہے جو سائن کیا گیا ہے، اس کے بارے میں انہوں نے نہیں بتایا کہ یہ کانٹریکٹ کتنا مہنگا ہوگا۔ یہ جو سارے ایویونکس چینج کیے جائیں گے، یہ جو اس کا اسٹرکچر چینج کیا جائے گا، اسٹرکچر کو امپروو بیسیکلی کیا جائے گا، ان F-16 میں جو نیا عیسیٰ ریڈار لگایا جائے گا، یہ ٹوٹل پروجیکٹ کتنا مہنگا ہوگا۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ ٹوٹل پروجیکٹ جو ہے وہ تقریباً $71 ملین کا ہے۔ تو اگر آپ اپنے 36 F-16 کو $71 ملین کے عوض جو ہے وہ بہتر بنا لیتے ہیں تو یہ کوئی مہنگا سودا تو نہیں ہے، یہ تو بڑا سستا سودا۔ اور پاکستان جو ہے وہ اپنے F-16 کو اس طرح سے اپ گریڈ ضرور کروا سکتا ہے، اور میرے خیال سے پہلے تو ترکی اپنے F-16 کو اپ گریڈ کرے گا، پھر وہ ہو سکتا ہے پاکستان کو بھی یہ آفر کرے کہ آپ اپنے F-16 اپ گریڈ کروانا چاہتے ہیں
تو ضرور ہمارے پاس بھیجیں. تو میرا خیال سے پاکستان ایئر فورس اس کو ضرور اویل کرے گی. تو یہ ایک رے آف ہوپ جو ہے وہ مجھے نظر آئی ہے اپنے F-16 کے حوالے سے. ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ F-16 جو ہے نا جو پاکستان ایئر فورس کے پاس ہیں وہ ایک سفید ہاتھی ہیں. اگر آپ ان کو امپروو نہیں کر سکتے، اپ گریڈ نہیں کر سکتے، تو پھر آپ نے ان کو رکھ کے کیا لینا ہے؟ آپ کے J-10 کے اندر AESA ریڈار آ گیا، آپ کے JF-17 تھنڈر کے اندر AESA ریڈار جو ہے وہ لگ گئے ہیں. تو آپ کے F-16 جو ہے ان کے اندر اگر AESA ریڈار نہیں لگتے تو ان F-16 کا کیا فائدہ؟ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپفلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.